अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? बहुत ज़बरदस्त आपका रिस्पांस आता है, बातों का, गुफ्तगू का बहुत मज़ा आता है। और आपको हम कुछ खबरें भी देते हैं, लेकिन आपको ये बता दें कि आज सैटरडे है, और जैसे कि पता है आपको कि सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे। और आज ये मैं जा रहा हूँ अपनी गाड़ी में, और आज आपको पता है कि हमारे जो कानूनी टीवी के विनर हैं, पहले विनर हैं। हर हफ्ते कुरानंदाजी होगी, जो पहली कुरानंदाजी होगी उसमें कारी हनीफ हकानी साहब का नाम निकला है। उन्होंने आज मेरे साथ हाई टी करनी है। उनको हम बिल्कुल प्रोटोकॉल के ज़रिए इस गाड़ी में बिठा के लेके जाएंगे। वो नाबीना है, तो इंशाल्लाह ताला आप भी शामिल हों। उसका तरीका यही है कि 10 सब्सक्राइब करें कानूनी टीवी के, और वो मुझे उनका प्रिंट भेजें और कुरानंदाजी में शामिल हो जाएं। जुमेरात को कुरानंदाजी है, ठीक है? अच्छा जी, बात ये है कि ये क्या नाम है मानीमेंटल का हूँ तो मैं ना ही वो भुलन लग गया यार। मानीमेंटल जो है ना, उसने कहा था कि मैं शहबाज शरीफ को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि वो 16 नींद की गोलियां भी खाएगा ना तो उसको नींद नहीं आएगी। मैं ऐसा गेम खेलूंगा। हाँ, नारा तो बहुत था यार, टीवी पे भी बड़ा ये चला था कि जनाब इमरान खान ने कोई ऐसा तरीका निकाल लिया है कि 16 गोलियां भी शहबाज शरीफ नींद की खाएगा, उससे नींद नहीं आएगी। तो शहबाज शरीफ ने कहा जी इसने मुझे 16 गोलियां दी हैं ना, मैं इसको 35 गोलियां दूंगा अच्छा, 35 गोलियां वैसे भी पता क्यों दी हैं? एक तो 35 सारा आपको 35 आया, 35 हो गया ना वो। दूसरा ये है कि जो आम नशा करने वाला होता है ना, उसको 1-2 गोलियों से असर नहीं होता। आप बेशक चेक करा लें। जो नशे करते हैं ना, वो अस्पताल भी जाते हैं तो उनको 1-8 गोली से या छोटे टीके से वो उनकी जगह सुन नहीं होती, वो बेहोश नहीं होते। तो उनके फिर पूछ रहे होते हैं डॉक्टर के जी नशा तो नहीं करता? वो कहते हैं हाँ नशा तो कर दे, फिर उसको डबल डोज देते हैं तो न्याजी को भी शहबाज शरीफ ने डबल डोज दी है, और इसलिए उनकी कल की चीखें आसमान पे जा रही हैं। और उनको समझ नहीं आ रहा कि यार इसने तो कभी हमला किया ही नहीं था, पहला हमला ही किया है, और साढ़ा उन्होंने गाटा लाता है, सिर लाता है। सियासी कह रहा हूँ, ठीक है? कोई केस ना बना देना, ठीक? ये पहले आप देखें कि ये बहुत प्यारी धूप निकली हुई है। ये जनाब जिधर भी जाएंगे ना, आपको नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ की निशानी नज़र आएगी। ये सामने ऊपर आप देख रहे हैं, ऊपर ये जनाब अली ऑरेंज लाइन ट्रेन है, और इसमें हम सफ़र करते हैं, बहुत मज़ा आता है। और सामने ये बहुत तेज़ धूप निकली हुई है, बहुत तेज़ धूप है, आपको नज़र आ रही है। तो ये जो है ना जी, ये हर निशानी आपको मोटरवे पे जाएं, कहीं भी जाएं, आपको नज़र आ जाएगी इंशाल्लाह ताला। नून लीग ने इतने काम किए। तो शहबाज शरीफ को 35 गोलियां, शहबाज शरीफ ने इमरान मानी को 35 गोलियां दी हैं, और उसको हमेशा के लिए सियासी अबदी नींद सुला दिया है, ठीक है? और उसके बाद अब ये 35 गोलियों की जो दी हैं ना, उसके बाद इमरान खान का फिर क्या बयान आया है? ओ जी पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है। ये नहूसत मारा पाकिस्तान को डबोने के पीछे लग गया है। और कल इसने एक और बड़ी खतरनाक बात की है, मैं आपको बताऊं, आपने नोट की है? वो इसने की है कि जो उसने कहा जी कि ये सैलाब को ये बेच रहे हैं, और सैलाब के नाम पे ये लोगों से चंदे मांग रहे हैं। अंदाजा करें ये बयान शहबाज शरीफ के खिलाफ है या पाकिस्तान के खिलाफ है? पाकिस्तान में सैलाब आया है या नहीं आया? और इसी नहूसत मारे ने सैलाब से 11 अरब रुपए इकट्ठा करके वो रिश्वतों में लगा रहे हैं, कोई पैसे दे रहे हैं, कोई इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं, कुछ टूटी हुई लाते ला रहे हैं सारा। और अब जनेवा कॉन्फ्रेंस में जो पाकिस्तान को इतनी भरपूर कामयाबी मिली है, और वहाँ से भी तकरीबन 10 अरब इकट्ठे हुए हैं डॉलर, 10 अरब डॉलर के करीब। तो इसको मरोड़ पड़ रहे हैं कि यार ये हुकूमत जो भी पाकिस्तान की भलाई होने लगती है ना, इसको मरोड़ ऐसे इसको मरोड़ पड़ जाता है। तो इसने ये बयान दिया है, इसका नोटिस लिया जाए कि जी पाकिस्तान
میں جو سیلاب آیا ہے اس کو موجودہ حکومت جو ہے وہ بیچ رہی ہے. ماشاءاللہ موجودہ حکومت نے کامیاب خارجہ پالیسی اپنا کے کامیابی کے ساتھ پاکستان کو آہستہ آہستہ اس کنویں سے نکال رہے ہیں جس میں عمران خان نے اس کو کنویں میں ڈالا تھا. ٹھیک ہے, عمران خان کا یہ بہت گھٹیا بیان ہے کہ جی پاکستان کے جو وزیر اعظم ہے یا وزیر خارجہ ہے, کہتا ہے جی وزیر خارجہ باہر زیادہ رہتا ہے اور میں اندر رہتا ہوں, اور میں نے اتنے دورے نہیں کیے جتنے شہباز شریف نے کیے. تو گھر میں ہی دورہ کتوں کے ساتھ تو سوتا ہے, 12 کتے تو نے پالے ہوئے ہیں, تو باہر جاتا ہے تو کتوں کے ساتھ ہی تجھے کتوں کی یاد آتی ہے, وہی تیرے 12 کتے ہیں. یہاں تو نے 100 باتیں کرنی ہوتی ہیں اپنے بنی گالہ میں, ایسی خفیہ جو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں, تو باہر کیوں جائے گا؟ تجھے پاکستان کی پڑی کیا ہے؟ تو نے پاکستان کے لیے کیا کیا ہے؟ پاکستان کو ڈبویا ہے تو نے, سعودی عرب کو تو نے ناراض کیا ہے, ایران کو تو نے ناراض کیا ہے, اور ترکی کو تو نے ناراض کیا ہے, ملیشیا کو تو نے ناراض کیا ہے ان کے ساتھ وعدہ کر کے کہ ہم جی اسلامی ٹی وی بنائیں گے, اور آپ نہیں گئے. آپ کی کیا بات ہے؟ نواز شریف صاحب نے کل کہا ہے نا کہ یہ اس کا موازنہ کریں. موازنہ ایک نشئی کا موازنہ ہو سکتا ہے ایک نارمل بندے کے ساتھ؟ بالکل یہ خطرناک بیان جب دیتے ہیں نا پاکستان کے خلاف تو پھر ہمیں بھی بڑا ہی غصہ آتا ہے. پاکستان کے کچھ پیسے ملے ہیں ان کو جنیوا میں, کچھ آ رہے ہیں, اور اس موقع پہ نیازی کا یہ بیان کہ یہ پاکستانی سیلاب کو بیچ رہے ہیں موجودہ حکمران عمران خان, شیم آن یو. مذمت کرو سارے اس بات کی, مذمت کرو عمران خان کے اس بیان کی کہ یہ اس نے بیان کیوں دیا ہے. ٹھیک, اب اگلے پوائنٹ میں آئیں جی. کے پی کے میں اعظم خان کو نگران وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے, شکر ہے الحمدللہ بنا دیا ہے. اور پنجاب میں مسئلہ حل نہیں ہوا. پنجاب میں آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ان کے پاس 4 نام ہیں, آپ کو پتہ ہے نا, محسن نقوی کا نام اور راحت چیمہ کا نون لیگ نے دیا ہے, اور اکرم چیمہ صاحب ہیں, اور احمد نواز سکھیرا اس کا نام جو ہے وہ پی ٹی آئی نے دیا ہے. یہ 4 نام جو ہے اس وقت الیکشن کمیشن کے پاس پہنچ چکے ہیں. انہوں نے اجلاس بلا لیا ہے. آج ان میں سے ان کے قانون اور آئین کے اختیار میں کسی ایک کو وہ کر دیں گے, اور جس کو بھی کریں گے سب کو ماننا پڑے گا. لیکن جو پیجا ہے نا, پیجا پرویز لائی, وہ کہتا نہیں جی میں نہیں مانا گا, تو نہیں مانے گا, تیریاں بھی لتاں ٹوٹن گیا, تو نہیں مانے گا. یہ کیا طریقہ ہے کہ تو نہیں مانے گا؟ تم ہوتے کون ہو یہ انکار کرنے والے؟ ساری ذرا میں غصے میں وہ ذرا سخت بول جاتا ہوں نا, تو پھر وہ گلے میں ایسے خراش آ جاتی ہے, تو پانی بھی پیتے ہیں. تو آپ کو یہ میں نے بتا دیا کہ آج انشاءاللہ تعالی وہ بھی ہو جائے گا, اور اس کے بعد جو ہے ان کو ماننا پڑے گا, ان کے باپ کو بھی ماننا پڑے گا. نیازی صاحب ماننا پڑے گا. کیسے یو ٹرن لیا ہے؟ ہم جی اسمبلیوں میں آ رہے ہیں ہم اسمبلیوں میں. انہوں نے کہا صحیح پھر تینوں میں 35 گولیاں دیاں گا. 35 گولیاں 2 دفعہ دیتی ہیں نا, ہوں سیاسی موت مر چکا ہے. نیازی بھی اور ادھے ہواری بھی سارے مر چکے ہیں. ابھی صبح بھی لگا ہوا تھا وہ شاہ محمود قریشی. انہوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے. انہوں نے تو تمہارے ساتھ مہربانی کی ہے. کب کے الیکشن ہو چکے ہونے تھے. لڑو 35 70 81 سیٹوں پہ لڑو الیکشن عمران نیازی. اگر پی ڈی ایم نہ لڑی تو انشاءاللہ ہم جسٹس پارٹی کی طرف سے لڑیں گے. اس لیے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ شناختی کارڈ کی کاپیاں بھیجیں ہمیں, ہمارے جسٹس پارٹی کے ممبر بنیں, اور انشاءاللہ تعالی جو پاکستان کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے, کسی قیمت پہ نہیں چھوڑیں گے, جو پاکستان کا دشمن ہے. یہ جو عمران نے بیان دیا جس کے اوپر میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ وہ سیلاب کو بیچ رہے ہیں, یہ پاکستان کے خلاف بیان ہے. یہ پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے خلاف بیان دے چکا ہے. یہ پاکستان کی فوج کے خلاف بیان دے چکا ہے. ہوش کرو جو اس کے حمایتی ہو, ہوش کرو. ہاں جی, کمنٹس کریں, اور اس کے جو اس نے بیان دیا ہے اس کے مطابق تبصرہ کریں. اور واٹس اپ نمبر ہے 0300 472 5752.
اس کے اوپر رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کو پھر اگلی ویڈیو ہم دکھاتے ہیں کہ آج ہم کس طرح وہ نابینا کا استقبال کریں گے اور ان کو ہم لے کے جائیں گے ہائی ٹی پہ 5 اسٹار ہوٹل میں. ٹھیک ہے, آپ بھی اس میں شامل ہوں. تھینک یو. اللہ حافظ.